अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। क्या आप जानते हैं कि गुर्दों का इन्फेक्शन एक ऐसा मसला है जो इब्तदा में मामूली इलामात के साथ शुरू होता है, लेकिन अगर बर वक्त तवज्जो न दी जाए तो ये गुर्दों को शदीद नुकसान पहुंचाता है। बहुत से लोग कमर के दर्द, पेशाब में जलन या बार बार पेशाब आने को आम मसला समझकर नज़रअंदाज कर देते हैं। हालांकि यही इलामात एक ख़तरनाक इन्फेक्शन की तरफ इशारा करती हैं। ज़रा इमेजिन कीजिए, अगर आपके गुर्दे जो दिन रात आपके जिस्म से फाजिल मादों और जहरीले अज्जा को साफ करने में मसरूफ रहते हैं, खुद ही इन्फेक्शन का शिकार हो जाएं, तो आपकी सेहत पर इसके कितने संगीन असरात मुरतब हो सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम इंतहाई आसान ज़ुबान में जानेंगे कि गुर्दों का इन्फेक्शन क्यों होता है, इसकी इब्तदाई इलामात क्या हैं, किन लोगों को इसका ख़तरा ज़्यादा होता है, और सबसे बढ़कर हम ये भी जानेंगे कि रोज़मर्रा ज़िंदगी में किन आदात को अपनाकर इस बीमारी से बड़ी हद तक बचा जा सकता है। तो आइए बगैर किसी ताख़ीर के जानते हैं कि गुर्दों के इन्फेक्शन से बचाव कैसे मुमकिन है। दोस्तों, गुर्दे हमारे जिस्म के निहायत अहम अज़ा हैं। ये खून को साफ़ करते हैं, जिस्म से फाजिल मादे पेशाब के ज़रिए खारिज करते हैं, जिस्म में पानी और नमकियात का तवाज़ुन बरकरार रखते हैं, ब्लड प्रेशर को मुतवाज़न रखने में मदद देते हैं और खून के सुर्ख खलियात बनाने के अमल में भी अहम किरदार अदा करते हैं। जब बैक्टीरिया पेशाब की नाली से होते हुए गुर्दों तक पहुंच जाते हैं तो गुर्दों में इन्फेक्शन पैदा हो जाता है। अगर इसका बरवक्त इलाज न किया जाए तो बाज़ औक़ात ये इन्फेक्शन खून में भी फैल जाता है, जो एक ख़तरनाक सूरत हाल बन जाती है। अब सवाल ये है कि आखिर ऐसे कौन से अवामिल हैं जो गुर्दों के इन्फेक्शन का सबब बनते हैं और हम इनसे कैसे बच सकते हैं। दोस्तों, आखिर गुर्दों में इन्फेक्शन होता क्यों है? अक्सर लोगों का ख्याल होता है कि गुर्दों का इन्फेक्शन अचानक हो जाता है, लेकिन हकीकत ये है कि इसके पीछे कई ऐसी आदात और तिबी वजूहात होती हैं जिन पर अगर बर वक्त तवज्जो दी जाए तो इस बीमारी से काफ़ी हद तक बचा जा सकता है। पहली वजह है कम पानी पीना। हमारे गुर्दे जिस्म से जहरीले मादों और जरासीम को पेशाब के ज़रिए खारिज करते हैं। जब हम दिन भर मुनासिब मकदार में पानी नहीं पीते तो पेशाब गाढ़ा हो जाता है, जिसकी वजह से जरासीम को बढ़ने का मौका मिल जाता है। इसीलिए दिन भर मुनासिब मकदार में पानी पीना गुर्दों की सेहत के लिए निहायत ज़रूरी है। दूसरी वजह है पेशाब को देर तक रोकना। बहुत से लोग काम की मसरूफियत, सफ़र या दीगर वजूहात की बिना पर पेशाब को घंटों रोके रखते हैं। ये आदत जरासीम को पेशाब की नाली में बढ़ने का मौका देती है और बाज़ औक़ात यही इन्फेक्शन गुर्दों तक पहुंच जाता है। लिहाजा जब भी पेशाब की हाजत महसूस हो तो इसे ज़्यादा देर तक न रोकें। तीसरी वजह है सफाई का ख्याल न रखना। रोज़मर्रा सफाई की आदत भी इन्फेक्शन से बचाव में अहम किरदार अदा करती हैं। जिस्मानी सफाई और बैतुलख़ला के बाद मुनासिब सफाई जरासीम के फैलाव के ख़तरे को कम करने में मदद देती है। चौथी वजह है डायबिटीज़ यानी कि शुगर। ऐसे अफराद जो शुगर के मरीज़ होते हैं, ख़ास तौर पर अगर खून में शुगर की मिकदार काबू में न रहे तो उनमें पेशाब की नाली और गुर्दों के इन्फेक्शन का ख़तरा बढ़ जाता है। इसीलिए डायबिटीज़ को काबू में रखना न सिर्फ मजमूई सेहत बल्कि गुर्दों की हिफाजत के लिए भी ज़रूरी है। पाँचवीं वजह है गुर्दे या पेशाब की पथरी। अगर पेशाब की नाली में पथरी मौजूद हो तो बाज़ औक़ात पेशाब का बहाव मुतासर होता है, जिससे जरासीम के बढ़ने का इम्कान ज़्यादा हो जाता है। छठी वजह है कमज़ोर मुदाफ़ती निज़ाम। वो अफराद जिनका मुदाफ़ती निज़ाम किसी बीमारी या इलाज की वजह से कमज़ोर हो, उनमें भी इन्फेक्शन होने का ख़तरा निस्बतन ज़्यादा हो जाता है। दोस्तों, खुशी की बात यह है कि इनमें से बहुत सी वजूहात ऐसी हैं जिन्हें सेहतमंद आदात अपनाकर काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है। दोस्तों, गुर्दों के इन्फेक्शन की सबसे बड़ी मुश्किल ये है कि इसकी इब्तदाई इलामात कभी कभी आम पेशाब के इन्फेक्शन या मामूली बीमारी जैसी महसूस होती है। यही वजह है कि बहुत से लोग इसे नज़रअंदाज कर देते हैं और जब तक डॉक्टर के पास पहुंचते हैं इन्फेक्शन काफ़ी बढ़ चुका होता है। पहली इलामत है तेज़ बुखार और कपकपी। गुर्दों के इन्फेक्शन की आम इलामात में तेज़ बुखार, सर्दी लगना और कपकपी शामिल है। अगर बुखार के साथ पेशाब की तकलीफ या कमर में भी दर्द हो तो इसे मामूली न समझें। नंबर 2, कमर या पहलू में शदीद दर्द। अगर कमर के निचले हिस्से या पसलियों के नीचे एक तरफ या दोनों तरफ मुसलसल दर्द महसूस हो तो यह गुर्दों में सोजिश या इन्फेक्शन की इलामत होती है। नंबर 3, पेशाब करते वक्त जलन या दर्द। अगर पेशाब के दौरान जलन, चुभन या दर्द महसूस हो तो यह पेशाब की नाली या गुर्दों के इन्फेक्शन की निशानी होती है। नंबर 4, बार बार पेशाब आना। अगर मामूल से ज़्यादा बार बार पेशाब की हाजत महसूस हो लेकिन हर बार पेशाब कम मिकदार में आए तो इस पर तवज्जो देना ज़रूरी है, क्योंकि हो सकता है कि आपके गुर्दों में इन्फेक्शन हो। नंबर 5, पेशाब की रंगत में भू या तब्दीली। अगर पेशाब बहुत ज़्यादा गहरा हो, बदबूदार हो, धुंधला नज़र आए या इसमें खून जैसी आमेज़श दिखाई दे
تو فوری طور پر معائنہ ضروری ہے۔ نمبر 6، متلی اور کے۔ جب انفیکشن گردوں تک پہنچ جاتا ہے تو بعض افراد کو متلی، کے یا بھوک میں کمی بھی محسوس ہوتی ہے۔ نمبر 7، شدید تھکن۔ ہر وقت کمزوری، سستی اور جسم میں توانائی کی کمی بھی انفیکشن کی وجہ سے ہوتی ہے، خاص طور پر جب اس کے ساتھ دیگر علامات بھی موجود ہوں۔ نمبر 8، پیٹ کے نچلے حصے میں درد۔ کچھ مریضوں کو ناف کے نیچے یا مثانے کے ارد گرد درد یا دباؤ محسوس ہوتا ہے، جو انفیکشن کی ایک اور علامت ہو سکتی ہے۔ نمبر 9، الجھن یا ذہنی بے چینی۔ خاص طور پر بڑی عمر کے افراد میں گردوں کا انفیکشن بعض اوقات الجھن، بے چینی یا ذہنی کیفیت میں تبدیلی کا سبب بھی بن سکتا ہے۔ ایسی صورتحال میں فوری طبی توجہ ضروری ہے۔ نمبر 10، جسم ٹوٹنا اور طبیعت خراب رہنا۔ اگر کئی دنوں سے جسم ٹوٹ رہا ہو، بخار ہو، کمر میں درد ہو اور پیشاب میں بھی تکلیف ہو تو خود علاج کرنے کی بجائے جلد از جلد مستند ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ دوستو، ایک مشہور کہاوت آپ نے سنی ہوگی کہ احتیاط علاج سے بہتر ہے۔ گردوں کے انفیکشن کے معاملے میں یہ بات 100% درست ثابت ہوتی ہے۔ چند آسان مگر اہم عادات اپنا کر اس بیماری کے خطرے کو کافی حد تک کم کیا جا سکتا ہے۔ پہلے نمبر پر آپ مناسب مقدار میں پانی پئیں۔ پانی گردوں کا بہترین دوست سمجھا جاتا ہے۔ مناسب مقدار میں پانی پینے سے پیشاب کے ذریعے جراثیم اور فاضل مادے جسم سے خارج ہونے میں مدد ملتی ہے۔ گرمیوں میں یا زیادہ پسینہ آنے کی صورت میں پانی کی ضرورت بڑھ جاتی ہے، البتہ اگر آپ کو گردوں، دل یا جگر کی ایسی بیماری ہو جس میں پانی محدود رکھنے کی ہدایت دی گئی ہو تو ہمیشہ اپنے معالج کے مشورے پر عمل کریں۔ دوسرے نمبر پر پیشاب ہرگز نہ روکیں۔ جب بھی پیشاب کی حاجت محسوس ہو تو اسے زیادہ دیر تک نہ روکیں۔ بار بار پیشاب روکنے سے جراثیم کو بڑھنے کا موقع مل جاتا ہے، جس سے انفیکشن کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ تیسرے نمبر پر ذاتی صفائی کا خاص خیال رکھیں۔ روزانہ نہانا، صاف کپڑے پہننا اور بیت الخلاء استعمال کرنے کے بعد مناسب صفائی کرنا انفیکشن سے بچاؤ میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ چوتھے نمبر پر ڈائبٹیز کو قابو میں رکھیں۔ اگر آپ شوگر کے مریض ہیں تو اپنے خون میں شوگر کی مقدار کو ڈاکٹر کے مشورے کے مطابق قابو میں رکھیں، کیونکہ بے قابو ڈائبٹیز انفیکشن کے خطرے کو بڑھاتی ہے۔ پانچویں نمبر پر متوازن اور صحت بخش غذا استعمال کریں۔ اپنی غذا میں تازہ سبزیاں، پھل، دالیں اور مناسب مقدار میں پروٹین شامل کریں۔ بہت زیادہ نمک، بازاری فاسٹ فوڈ اور ضرورت سے زیادہ میٹھی اشیاء کا استعمال کم کر دیں۔ چھٹے نمبر پر غیر ضروری اینٹی بائیوٹکس استعمال نہ کریں۔ بعض لوگ معمولی تکلیف پر خود ہی اینٹی بائیوٹک شروع کر دیتے ہیں۔ ایسا کرنا نقصان دہ ہوتا ہے اور جراثیم میں دوا کے خلاف مزاحمت پیدا کرتا ہے۔ اینٹی بائیوٹک ہمیشہ مستند ڈاکٹر کے مشورے سے ہی استعمال کریں۔ ساتویں نمبر پر بلڈ پریشر کو قابو میں رکھیں۔ ہائی بلڈ پریشر گردوں پر اضافی بوجھ ڈالتا ہے۔ باقاعدگی سے بلڈ پریشر چیک کروائیں اور اگر علاج جاری ہے تو ادویات باقاعدگی سے استعمال کریں۔ آٹھویں نمبر پر ایکسرسائز کو معمول بنائیں۔ روزانہ کم از کم 30 منٹ پیدل چلنا یا ہلکی ورزش کرنا نہ صرف جسمانی صحت بلکہ گردوں کی مجموعی صحت کے لیے بھی مفید ہے۔ اس کے علاوہ تمباکو نوشی سے بھی پرہیز کریں۔ سگریٹ اور دیگر تمباکو مصنوعات خون کی نالیوں کو متاثر کرتی ہیں اور گردوں سمیت پورے جسم کی صحت پر منفی اثر ڈالتی ہیں۔ دوستو، بعض اوقات لوگ درد برداشت کرتے رہتے ہیں یا گھریلو ٹوٹکوں پر انحصار کرتے رہتے ہیں، جس کی وجہ سے بیماری بڑھ جاتی ہے۔ اگر درج ذیل علامات میں سے کوئی بھی علامت ظاہر ہو تو دیر نہ کیجیے اور جلد از جلد مستند ڈاکٹر یا قریبی ہاسپٹل سے رجوع کریں۔ تیز بخار کے ساتھ شدید کپکپی آنا، کمر یا پہلو میں بہت شدید درد ہونا، پیشاب میں خون نظر آنا، پیشاب کرتے وقت شدید جلن یا ناقابل برداشت درد ہونا، بار بار کے آنا یا پانی بھی نہ ٹھہرنا، شدید کمزوری، بے ہوشی یا الجھن محسوس ہونا، پریگننٹ خواتین، بزرگ افراد یا ڈائبٹیز کے پیشنٹس میں پیشاب کے انفیکشن کی علامات ظاہر ہونا۔ بروقت تشخیص اور مناسب علاج سے اکثر مریض بہتر ہو جاتے ہیں، جبکہ تاخیر بعض اوقات پیچیدگیوں کا سبب بن جاتی ہے۔ دوستو، اللہ تعالیٰ نے ہمارے جسم کو ایک عظیم نعمت بنایا ہے اور گردے اس نعمت کا نہایت اہم حصہ ہیں اور خاموشی سے دن رات ہمارے خون کو صاف کرتے ہیں، جسم میں پانی اور نمکیات کا توازن برقرار رکھتے ہیں اور ہمیں صحت مند زندگی گزارنے میں مدد دیتے ہیں۔ اسی لیے آج ہی یہ عہد کریں کہ ہم مناسب مقدار میں پانی پئیں گے، صحت بخش غذا استعمال کریں گے، جسمانی صفائی کا خیال رکھیں گے، پیشاب کو غیر ضروری طور پر نہیں روکیں گے، بلڈ پریشر اور شوگر کو قابو میں رکھنے کی کوشش کریں گے اور کسی بھی غیر معمولی علامات کو نظر انداز نہیں کریں گے۔ یاد رکھیں، چھوٹی چھوٹی احتیاطیں مستقبل میں بڑی بیماریوں سے بچا سکتی ہیں۔ اللہ پاک ہم سب کو کامل صحت، تندرستی اور عافیت عطا فرمائے، ہمارے گردوں اور جسم کے ہر اعضاء کو بیماریوں سے محفوظ رکھے، بیماریوں کو جلد از جلد
شفائے کاملہ عطا فرمائے اور ہمیں ایسی زندگی نصیب فرمائے جس میں ہم اس کی نعمتوں کی قدر کرنے والے ہوں۔ آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ کو یہ معلومات مفید لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجئے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس اہم معلومات سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اگر آپ صحت سے متعلق مستند، آسان اور مفید معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل ٹریجر آف ہیلتھ آلسو دیس کو سبسکرائب کیجئے اور گھنٹی کے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیوز سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔